لبیک یا رسول اللہ، تاجدار ختم نبوت، زندہ باد زندہ باد زندہ باد۔ آج 1 فروری بروز منگل تحریک لبیک پاکستان ضلع میاں والی کا اجلاس منعقد ہوا، جس میں طے ہوا کہ 5 فروری بروز ہفتہ قبلہ اول بیت المقدس پر ناجائز اسرائیلی قبضہ اور مقبوضہ کشمیر میں بھارتی جارحیت و دہشت گردی کے خلاف لبیک بیت المقدس و کشمیر مارچ، جو کہ جہاز چوک ضلع میاں والی سے دن 1 بجے شروع ہو کر دربار عالیہ حضرت سلطان زکریہ رحمۃ اللہ علیہ سے ہوتا ہوا اسٹیشن چوک میاں والی پہ اختتام پذیر ہوگا۔ تمام عاشقان رسول سے گزارش ہے کہ ضرور تشریف لائیں۔ جزاک اللہ۔ لبیک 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 یا رسول اللہ، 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 تاجدار ختم نبوت، زندہ باد زندہ باد، تاجدار ختم نبوت، زندہ باد زندہ باد، تاجدار ختم نبوت، زندہ باد زندہ باد۔